आतिश फशां बुक 2 पार्ट 1 आवाज लुबाबा हैदर पेशकश मीरे कारवां। ये वो इलाका था जहां चरसी मवाली किस्म के लोग भरे रहते थे। टॉक्सन स्टेचू वाले चौक के चबूतरे पर भी दिल धरने को जगह नहीं थी। नशे के आदि बेघर मवाली दुनिया व माफिया से बेखबर एक दूसरे पर लदे हुए सो रहे थे। बाज ऐसे भी थे जो इस वक्त भी कोई न कोई नशा करने में मसरूफ थे। मैं और सखदर चौराहा पार करके दूसरी सड़क पर आ गए। वहां एक पुलिस वाला खड़ा इधर उधर देख रहा था। रिवॉल्वर उसके हाथ में था। उसने सरसरी अंदाज में हमारी तरफ देखा और फिर दाएं तरफ से आने वाली सफेद कार की तरफ मुतवज्जो हो गया और सड़क के बीच में आकर कार को रुकने का इशारा करने लगा। हम दोनों करीब से गुजरते हुए सड़क पार करके एक साइड स्ट्रीट में दाखिल हो गए और फिर मुख्तलिफ गलियों से होते हुए हम उस गली में पहुंच गए जहां जानकी का बंगला था। गली में सन्नाटा था। हमारे कदमों की आवाज भी सन्नाटे में दूर तक गूंज रही थी। हम दोनों खामोशी से चल रहे थे। हम में से किसी ने अभी तक एक दूसरे से कोई बात करने की कोशिश नहीं की थी। जानकी वाले बंगले के सामने पहुंचकर हम रुक गए। बंगले के अंदर रोशनी थी, लेकिन बरामदे वाली बत्ती बुझी हुई थी। मैंने कॉल बेल का बटन दबाकर गेट के ऊपर से अंदर झांका तो मुझे तारीख बरामदे में एक हेवला सा मुतहरिक दिखाई दिया और फिर वो हेवला बरामदे से निकलकर तेजी से गेट की तरफ आता हुआ नजर आया। मैंने चाल से पहचान लिया, वो थाई वांग थी। गेट खुलते ही हम अंदर दाखिल हो गए। थाई ने गेट बंद कर दिया और मेरा बाजू पकड़ लिया। मैं ठीक हूँ थाई, मैंने सरगोशी की और उसके साथ ही मैंने थाई के मुंह से निकलने वाला गहरा सांस भी सुना। हम अंदर आ गए। कांग और नोविता हॉल में सोफों पर बैठे हुए थे। प्रसाद और जानकी मुझे नजर नहीं आए। प्रसाद कहाँ है? मैंने अंदर दाखिल होते ही पूछा। उस कमरे में, कांग ने सोफे से उठते हुए इशारा किया और फिर वो मेरे साथ ही उस कमरे में दाखिल हुआ था। प्रसाद बेड पर पड़ा था। उसके जिस्म पर लिबास नाम की सिर्फ एक अंडरवियर था। उसका बरहना जिस्म देखकर मैं कांप उठा। वो कई दिन तक दारा और पेड्रो जैसे दुनिया के सफाक तरीन इंसान नुमा भेड़ियों की कैद में रहा था। उन्होंने उसे मेहमान बनाकर नहीं रखा था। मेरे बारे में पूछने के लिए उसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया था। अगर वो मेरे बारे में बता देता तो उसकी ये हालत ना होती, लेकिन तशद्दुद के ये निशान जाहिर करते थे कि उसने जुबान नहीं खोली थी। उसके पेट, सीने और बाजुओं पर जलने के बेशुमार निशानात थे। ऐसा लगता था जैसे दहकती हुई सलाख से उसके जिस्म को दागा गया हो। उसका पैर भी खतरनाक हद तक सूजा हुआ था। प्रसाद होश में था और जाग रहा था। मुझे देखकर उसके होंठों पर जख्मी मुस्कुराहट आ गई। मेरी हालत गैर हो रही थी। मैं चंद लम्हे उसकी तरफ देखता रहा, फिर आगे झुककर उसकी पेशानी पर बोसा दिया। मैं तुम्हारा इंतकाम लूंगा प्रसाद। जिसने भी तुम्हें इस हालत को पहुंचाया है, उसके जिस्म पर इतने निशानात लगाऊंगा कि गिने भी नहीं जा सकेंगे। मुझे बताओ कौन था वो, दारा या? मैं खामोश होकर उसकी तरफ देखने लगा। पेड्रो, उसका ख्याल है हम दोनों ने मिलकर टाइगर को मौत के घाट उतारा था। वो तुम्हारे बारे में मुझसे पूछता रहा और इलेक्ट्रिक सोल्डरिंग आयरन से मेरे जिस्म को दागता रहा, पर मेरी जुबान खुलवाने में कामयाब न हो सका। प्रसाद ने कमजोर सी आवाज में जवाब दिया। पेड्रो, काश मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ता। मेरे हलक से गुर्राहट से निकली। पेड्रो से ये हमारी पहली और आखिरी मुलाकात नहीं थी। मेरे करीब खड़े हुए कांग ने कहा, बहुत जल्द हमारा और उसका फिर आमना सामना होगा और इस बार वो जिंदा बचकर नहीं जाएगा। अभी नहीं, मुझे ठीक हो जाने दो। अपना इंतकाम मैं उससे खुद लूंगा, प्रसाद बोला। प्रसाद की इस बात पर मैं मुस्कुराए बगैर न रह सका। इस हालत में भी उसका हौसला पस्त नहीं हुआ था। कांग, अब तुम जाओ, तुम्हें वापसी में 1.5-2 घंटे लग जाएंगे। अब ज्यादा देर करना मुनासिब नहीं है। जानकी ने कहा। कहाँ जा रही है? मैंने इसे कुछ दवाएं लिख कर दी हैं। यूं तो ये दवाएं किसी भी अस्पताल से मिल सकती हैं, लेकिन इस वक्त अस्पताल वाले किसी किस्म का शुबा भी कर सकते हैं। मिशन अस्पताल का ड्रग स्टोर मेरी एक दोस्त की मिल्कियत है। वहां उससे कोई बाज़पुर्स नहीं की जाएगी। ठीक है, मैं चलता हूँ। कांग कमरे से बाहर निकल गया। मैं बेड के करीब कुर्सी पर बैठ गया। जानकी बता रही थी कि यहाँ आकर जब उसने प्रसाद को बेड पर लिटाया तो उसकी कमीज के खुले हुए गिरेबान से उसके सीने पर दागे जाने के 1-2 निशानात देखकर जब उसने कमीज हटाई तो सीने और पेट पर ऐसे बेशुमार दाग नजर आए। उसने कमीज उतार दी और फिर इंकशाफ हुआ कि पूरा जिस्म इसी तरह दागा गया था। जानकी के ख्याल में जख्म ज्यादा गहरे नहीं थे, लेकिन उन्हें ठीक होने में चंद रोज तो जरूर लग जाते। इसके पैर का क्या होगा? ये तो बहुत ज्यादा सूज गया है, मैंने उसके पाँव की तरफ देखते हुए कहा। थाई वांग बहुत तजुर्बेकार मसाजर है, वो सुबह उसके पैर का इलाज भी शुरू कर देगी, जानकी ने कहा। मैं कुछ देर वहां खड़ा प्रसाद से बातें करता रहा और फिर कमरे से बाहर आ गया।
नोविता इसी तरह सोफे पर बैठी हुई थी और सखदर सामने वाले सोफे पर बैठा उसे घूर रहा था। सखदर जब महाराज के हुक्म पर यहाँ आया था तो मैंने उसी रोज महसूस कर लिया था कि वो थाई को अजीब सी नजरों से देखने लगा था और अब वो नोविता को भी ऐसी ही खा जाने वाली नजरों से देख रहा था। इससे मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि सखदर पर और मामलात में तो एतमाद किया जा सकता है, मगर औरत के मामले में वो भरोसे के काबिल नहीं था। थाई वांग किचन में थी। थोड़ी देर बाद वो एक ट्रे में कॉफी के मग उठाए हुए लेकर आई। उसने एक एक मग हम तीनों को दिया। अपना मग सेंटर टेबल पर रखा और 2 मग लेकर प्रसाद वाले कमरे में चली गई। लेकिन थोड़ी ही देर बाद वो जानकी के साथ वापस आ गई। एक मग जानकी के हाथ में था और दूसरा ट्रे में रखा हुआ था। प्रसाद सो गया है, जानकी ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। वो शायद तुम्हारा इंतजार कर रहा था। तुम्हें देखकर उसे तसल्ली हो गई और वो सो गया। वो दोनों भी सोफे पर बैठ गईं। थाई को अभी तक उन्होंने शायद कुछ नहीं बताया था। वो बार बार मेरी तरफ देख रही थी। शायद वो मुंतजिर थी कि मैं इस वाक़े की तफसील बताऊं। मैंने उसे ज्यादा इंतजार करवाना मुनासिब नहीं समझा और सारे वाक़यात तफसील से बताने लगा। अगर मुझे पहले पता चल जाता ना कि पेड्रो ने प्रसाद की हालत की है तो मैं उसे कभी भी जिंदा नहीं छोड़ता, मैंने आखिर में कहा। लेकिन बहरहाल अब सबसे पहले उसी से निपटना है। जब तक मैं उससे प्रसाद के तशद्दुद का बदला नहीं ले लूंगा ना, किसी और काम पर तवज्जो नहीं दे सकूंगा। जानकी और नोविता खामोश बैठी हुई थी और मैं देख रहा था कि सखदर घूरती हुई नजरों से बारी बारी उन दोनों को देख रहा था। वो कॉफी खत्म कर चुका तो मैंने उसे हुक्म दिया कि वो बरामदे के साथ दाएं तरफ वाले कमरे में जाकर बैठ जाए। उस कमरे का एक दरवाजा बाहर की तरफ भी खुलता था और वहां से गेट पर निगाह रखी जा सकती थी। सखदर खामोशी से उठकर चला गया। नोविता, तुम्हें खौफनाक तजुर्बे से गुजरी हो, जाओ अपने कमरे में जाकर सो जाओ। जाती हूँ, लेकिन वो प्रसाद। वो ठीक है, कांग थोड़ी देर में आ जाएगा। उसके जख्मों पर दवा लगा दी जाएगी तो वो 2-4 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मुझे नोविता की दिली कैफियत का अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई थी। मैं समझता हूँ कि हम सब फैमिली मेंबरों की तरह थे, दिलों में एक दूसरे से लगाव था। लेकिन नोविता की यह हालत देखकर मुझे ये अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई कि उन दोनों में कोई जज्बाती लगाव भी पैदा हो चुका था। वो कई रोज से इकट्ठे घूम फिर रहे थे। उसका कोई ना कोई नतीजा तो बरामद होना ही था। 5 बजे के करीब कांग जानकी की लिखी हुई दवाएं लेकर आ गया। दवाओं के साथ वो खबर ये भी लाया था कि अब पूरे शहर में हमारी तलाश हो रही थी। गाड़ियों को रोककर चेक किया जा रहा था। पुलिस ने सिर्फ मुझे और सखदर को देखा था। मेरा और सखदर का हुलिया रेडियो ट्रांसमीटर के जरिए नशर कर दिया गया था और शहर भर की पुलिस हमें तलाश कर रही थी। मैं पुलिस से किसी किस्म का पंगा नहीं लेना चाहता था, लेकिन ये इत्तेफाक था कि हम पुलिस की नजरों में आ गए थे। उस पर पुलिस ऑफिसर को हम पर शुबा गालिबन गाड़ी के कागजात की वजह से हुआ था और फिर सखदर के पास ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं था। अगर हम गाड़ी से उतर जाते तो शायद सखदर किसी तरह मामलात पटा लेता, लेकिन ये भी इम्कान था कि पुलिस ऑफिसर की जगह से मामला कुछ और गंभीर हो जाता और हम फंस जाते। बहरहाल अब जो सूरत हाल थी वो कोई ज्यादा काबिल तारीफ नहीं थी। अब हमें पुलिस से भी बचना था। जानकी कांग के साथ प्रसाद वाले कमरे में चली गई। नोविता भी उनके साथ थी। थाई अपनी जगह से उठकर मेरे करीब आ गई। पेड्रो से लड़ाई के दौरान में मैं जमीन पर भी लौटा था। कपड़े गर्द आलूद थे और बाल भी उलझे हुए थे। थाई हस्बे मामूल मुझे टटोल कर देखने लगी कि कहीं कोई टूट फूट तो नहीं हुई। जैसे ही उसने मेरे बाएं बाजू पर हाथ रखा, मेरे मुंह से सिसकारी निकल गई। क्या हुआ? पेड्रो की किक लगी थी। मामूली सी तकलीफ है। मामूली सी तकलीफ होती तो तुम इस तरह कराते नहीं। उठो, चलो मेरे साथ। उसने मुझे दूसरे बाजू से पकड़कर उठाया और अपने कमरे में ले आई। फिर मेरी कमीज उतार दी। सबसे पहले उसने मेरे बाजू का मुआयना किया। बाजू सूज गया था। वो उसे टटोल टटोल कर देखने लगी। उसके अंगूठे के दबाव से मुझे तकलीफ हो रही थी और मेरे मुंह से हल्की हल्की सिसकारियां निकल रही थी। उसने मेरा बाजू छोड़ दिया और बाकी जिस्म का मुआयना करने लगी। वो जिस्म के हर हिस्से को टटोल कर देख रही थी। यहाँ बैठो, मैं तुम्हारे बाजू पर क्रीम मल दूं। उसने मुझे पकड़कर बेड की पट्टी पर बिठाया और अलमारी में से क्रीम की डिब्बियां निकाल लाई। वो मटियाले रंग की क्रीम मेरे मजरू बाजू पर मलने लगी। उसने अगरचे हाथ हल्का ही रखा था, मगर मेरे मुंह से सिसकारियां निकल रही थी। अंदर से गोश्त फट गया है। अब तुम्हें 2-4 रोज इस बाजू का आराम देना होगा। थाई ने डिब्बियां बंद करते हुए कहा और फिर वो हाथ धोने के लिए बाथरूम चली गई। मैं कमीज पहने बगैर बिस्तर पर लेट गया था। अब मुझे बाजू में तकलीफ महसूस हो रही थी। हल्का सा दर्द था जो बेचैन किए हुए था। थाई बाथरूम से निकली तो उसने चादर मेरे ऊपर डाल दी और उस बाजू को ढके रहने की तलकीन करते हुए कमरे से बाहर निकल गई। मैं आंख बंद करके सूरत हाल का जायजा लेने लगा। एक रात में 2 मार के हुए थे और दोनों मर्तबा मैं मौत के जबड़ों से निकला था
اور مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ میں دونوں مرتبہ بالادست ہی رہا تھا۔ پیراڈائز ریسٹورنٹ سے فرار کے بعد دریا کے کنارے چیفانگ سے ہونے والی جھڑپ میں بھی مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا تھا، بلکہ خبر یہ تھی کہ میں نے چیفانگ کی کو ہڈی توڑ دی تھی اور وہ اسپتال میں پڑا تھا۔ دوسری جھڑپ دارا اور پیڈرو سے ہوئی تھی۔ دارا بزدلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھاگ نکلا تھا۔ شاید میں پہلے بھی کسی موقع پر اس خیال کا اظہار کر چکا ہوں کہ دارا جیسے یہ بدماشوں کی اصل قوت ان کے گرگوں میں ہوتی ہے۔ وہ خود لڑنے کی بجائے اپنے مہروں سے کام لیتے ہیں اور جب خود دشمنوں میں گھر جاتے ہیں تو فرار کے راستے تلاش کرتے ہیں۔ 1 to 1 مقابلے میں حریف حاوی ہو جائے تو بھی مقابلہ کرنے کے بجائے دم دبا کر بھاگ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ تیسرا موقع تھا کہ میں نے دارا کو اس طرح راہ فرار اختیار کرتے دیکھا تھا۔ البتہ پیڈرو دلیر آدمی ثابت ہوا تھا۔ اس نے آخر تک مقابلہ کیا تھا۔ اگر میں اور سکندر وہاں سے راہ فرار اختیار نہ کرتے تو پیڈرو زندگی کے آخری لمحوں تک مقابلہ جاری رکھتا۔ یا تو وہ مجھے ختم کر دیتا یا خود ختم ہو جاتا۔ اس کے لڑنے کے انداز سے مجھے پتہ چل گیا تھا کہ وہ کسی بھی موقع پر میدان چھوڑ کر بھاگنے والا نہیں تھا، اور میں نے یہ بات بھی محسوس کر لی تھی کہ میں زیادہ دیر تک اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے یہ اعتراف کرنے میں کوئی بات نہیں کہ اس کا گیم یعنی مارشل آرٹ مجھ سے بہت زیادہ سپیریئر تھا۔ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے مجھے ابھی کچھ اور پریکٹس کی ضرورت تھی، لیکن میرے پاس پریکٹس کے لیے وقت نہیں تھا۔ مجھے تو جلد از جلد انتقام لینا تھا۔ یہی سب کچھ سوچتے ہوئے میں نیند کی آغوش میں پہنچ گیا۔ میری آنکھ کھلی تو دوپہر کے 12:30 بج رہے تھے۔ تھائی کمرے میں نہیں تھی۔ میں اٹھ کر کمرے سے باہر آیا۔ تھائی اور جانکی ہال میں صوفوں پر آڑی ترچھی پڑی سو رہی تھی۔ میں دبے قدم چلتا ہوا راہداری میں آ گیا۔ پرساد والے کمرے میں جھانک کر دیکھا تو میرے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ آ گئی۔ نوبیتا کرسی پر بیٹھی سو رہی تھی۔ اس کا سر ایک طرف کو ڈھلکا ہوا تھا۔ پرساد جاگ رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ بھی مسکرا دیا۔ میں بیڈ کے قریب کھڑا ہو گیا۔ کچھ دیر سرگوشیوں میں باتیں کرتا رہا، پھر نوبیتا کی طرف دیکھتا ہوا باہر نکل گیا۔ پہلے تو میں نے یہ سوچا تھا کہ اسے اٹھا کر دوسرے کمرے میں بھیج دوں تاکہ وہ بستر پر آرام سے سو جائے، لیکن اس طرح اس کی نیند اچاٹ ہو جاتی، اسی لیے میں نے اسے اس کے حال پہ چھوڑ دیا اور باہر آ گیا۔ میرا بایاں بازو اکڑا ہوا تھا۔ ہلکا ہلکا درد بھی ہو رہا تھا، لیکن بہرحال یہ تکلیف تو مجھے برداشت کرنی تھی۔ میں اس وقت چائے یا کافی کی طلب محسوس کر رہا تھا۔ جانکی یا تھائی کو جگانا مجھے مناسب نہیں لگا اور میں کچن میں آ کر خود ہی کافی بنانے لگا۔ اپنے کمرے میں آ کر میں کرسی پر بیٹھ گیا۔ کافی کا پہلا گھونٹ بھرتے ہی مجھے یوں لگا جیسے آنتوں میں لاوا اونڈیل دیا گیا ہو۔ خالی پیٹ بلیک کافی نے میری آنتوں میں انگارے سے بھر دیے تھے۔ میں ابھی کافی پی ہی رہا تھا کہ تھائی کمرے میں داخل ہوئی۔ مجھے کافی پیتے دیکھ کر اس کی تیوریاں چڑھ گئیں۔ بڑے خود غرض ہو تم، اکیلے اکیلے کافی اڑا رہے ہو۔ بھائی تم لوگ سو رہے تھے، بہرحال آج میں تم لوگ کو کافی بنا کر پلاؤں گا۔ تھائی نے مگ میرے ہاتھ سے لے لیا، چند گھونٹ بھرے اور مگ میری طرف بڑھاتے ہوئے بولی، تم تو کافی بہت مزے کی بنا لیتے ہو، زندگی میں پہلی مرتبہ بنائی ہے۔ اب جا کر تم کچن سنبھالو، میں تھوڑی دیر میں آتی ہوں۔ تھائی یہ کہتے ہوئے باتھ روم میں گھس گئی۔ میں کچن میں آ گیا اور الیکٹرک ہیٹر پر کافی کے لیے پانی چڑھا دیا۔ اپنے مگ سے میں کافی کی چسکیاں بھی لیتا رہا۔ جانکی اور نوبیتا بھی اٹھ گئی تھی۔ میں نے سب کے لیے کافی بنا لی تھی۔ سکندر بھی اندر آ گیا۔ نوبیتا 2 مگ لے کر پرساد والے کمرے میں چلی گئی۔ ہم ہال میں بیٹھ کر کافی کی چسکیاں لیتے ہوئے گزشتہ رات کے واقعات پر تبصرے کرنے لگے۔ جانکی اٹھ کر کچن میں چلی گئی اور دوپہر کے کھانے کا بندوبست کرنے لگی۔ 4 بجے کے قریب دوپہر کا کھانا کھایا گیا اور پھر تھائی اپنا سامان لے کر پرساد کے کمرے میں آ گئی۔ پرساد کا رنگ فق ہو گیا۔ تھائی نے اس کے پیر کو ہاتھ لگایا تو وہ سسک کر اٹھ بیٹھا۔ تھائی نے پرواہ کیے بغیر اس کے پیر کو ہلا جلا کر دیکھا۔ ٹخنے کا جوڑ محفوظ ہے، 2-4 دن ہلکی مالش سے سوجن ختم ہو جائے گی۔ اور پھر واقعی اس نے مالش کرتے ہوئے ہاتھ ہلکا ہی رکھا تھا۔ پھر ہم ہال میں آ گئے۔ فی الحال ہمارے باہر نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اس وقت صورتحال ایسی نہیں تھی کہ ہم پہلے کی طرح نائٹ کلبز یا ریسٹورینٹس میں گھوم پھر سکیں۔ میرے تمام ساتھی دشمنوں کی نظروں میں آ چکے تھے، نوبیتا، جانکی اور کانگ۔ پرساد ویسے ہی اس قابل نہیں تھا کہ چند روز تک بستر سے اٹھ سکے۔ مجھے زیادہ افسوس اس بات کا بھی تھا کہ نوبیتا اور جانکی دشمنوں کی نظروں میں آ گئی تھی۔ گزشتہ رات ان دونوں کو بڑی خوبصورتی سے جال میں پھنسانے کی کوشش کی گئی تھی، اور اگر عین وقت پر دارا کو چیفانگ کے ہاتھوں میرے زخمی ہونے کی اطلاع نہ ملتی تو گزشتہ رات ان کے ساتھ نہ صرف ڈرامہ ہو چکا ہوتا بلکہ میرے بارے میں پوچھنے کے لیے انہیں تشدد کا نشانہ بھی بنایا جا رہا ہوتا۔ بینکاک میں شانگ کی موجودگی نے بھی مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ پہلی مرتبہ کوسا روڈ والے بنگلے میں زخمی ہونے کے بعد وہ چیانگ رائے بھاگ گیا تھا۔ اس کے دوبارہ بینکاک آنے کا مطلب یہ تھا کہ ان میں ابھی تک کوئی ڈیل چل رہی تھی، اور ظاہر ہے یہ ڈیل ہیروئن کے حوالے سے ہی ہو سکتی تھی۔
गुज़िश्ता रात जब हम प्रसाद को छुड़ाने के लिए उस बंगले पर पहुंचे तो शांग नोबिता को काबू में करने की कोशिश कर रहा था। उसके जिस्म पर सिर्फ अंडरवियर था और मैंने उसे बाथरूम में बंद कर दिया था। शांग और उसके दूसरे साथी को, जिसे हमने बांध दिया था, पेड्रो ही ने निजात दिलाई होगी, क्योंकि दारा तो वहां से फरार हो चुका था। मेरे लिए मालूम करना बहुत जरूरी था कि दारा कहाँ गया था, लेकिन फिलहाल मेरे पास कोई ऐसा जरिया नहीं था कि मालूम कर सकूं दारा और पेड्रो कहाँ थे और क्या कर रहे थे। मास्टर के आदमियों को मैं अब ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहता था, लेकिन फिर अचानक मेरे जहन में एक और नाम उभरा, पाथम। ये वही नौजवान था जिसने प्रसाद की दोस्ती का दावा करते हुए रात को पैराडाइज रेस्टोरेंट से फरार होने में हमारी मदद की थी। मुझे याद आया कि पाथम ने मुझे अपना कार्ड भी दिया था। वो कार्ड मैंने जीन्स की पिछली जेब में रखा था और इस वक्त वो जीन्स मेरे जिस्म पर नहीं थी। मैंने बाथरूम का दरवाजा खोलकर अंदर झांका। वो पतलून दरवाजे के पीछे खूंटी पर टंगी हुई थी। पतलून की जेब में कुछ करेंसी नोटों के साथ पाथम का वो कार्ड भी मौजूद था। मैं कार्ड लेकर प्रसाद वाले कमरे में आ गया। नोबिता और जानकी भी वहां मौजूद थी। तुम पाथम नाम के किसी आदमी को जानते हो? मैंने बेड के करीब कुर्सी पर बैठते हुए सवालिया नजरों से प्रसाद की तरफ देखा। पाथम, तुम उसे कैसे जानते हो बॉस? प्रसाद के होठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट आ गई। मेरी बात का जवाब दो। उससे तुम्हारी दोस्ती कब से है और कैसा आदमी है वो? वो हीरो है बॉस, हीरो। बताया मैं, हम दोनों ने एक ही उस्ताद से मोटर मैकेनिक का काम सीखा था। मैं तो बीच में भाग गया था, लेकिन उसने अपना काम जारी रखा। 1 साल बाद जब मैं दोबारा उस्ताद के पास गया तो पता चला कि पाथम बैंकॉक जा चुका है। जब मैं काम की तलाश के सिलसिले में यहाँ आया था तो उसे भी तलाश करता रहा, लेकिन उसका पता नहीं चला। और फिर चंद रोज पहले इत्तेफाकन उससे सुखमवट रोड के एक रेस्टोरेंट में मुलाकात हो गई थी। सुखमवट रोड एक ऐसा इलाका है जहाँ बाहर से आने वाले हर शख्स से मुलाकात हो सकती है। उस वक्त भी नोबिता मेरे साथ थी। वो बहुत अच्छा आदमी है बॉस, दोस्ती के लिए अपनी जान दे देने वाला। उसके बाद भी 1-2 मरतबा हमारी मुलाकात हुई थी। पर तुम उसे कैसे जानते हो? कल रात अगर वो पैराडाइज रेस्टोरेंट में मौजूद ना होता ना तो शायद मैं और थाई वहां से जिंदा नहीं निकल सकते थे। दरिया के रास्ते रेस्टोरेंट से फरार होने में उसने हमारी मदद की थी, मैंने कहा, और फिर उसे सारे वाक़े की तफसील बताने लगा। वो तो यारों का यार है बॉस। मुझे खुशी है कि मैं वहां नहीं था तो मेरा दोस्त तुम्हारे काम आ गया। हाँ, मैं वाकई उसका बहुत शुक्रगुजार हूँ, लेकिन क्या उस पर भरोसा किया जा सकता है? भरोसा? तुम जानते हो बॉस कि पेड्रो ने तुम्हारे लिए 2 मिलियन बात का इनाम मुकर्रर कर रखा है। पाथम तुम्हें और थाई को पहचान चुका था। अगर वो चाहता तो बड़े इत्मीनान से तुम दोनों को उसके हवाले करके इनाम की खतीर रकम हासिल कर सकता था, लेकिन उसने दौलत पर दोस्ती को तरजीह दी। उसने मेरी दोस्ती का हक अदा किया है और तुम्हें ना सिर्फ खतरे से आगाह किया बल्कि अपनी जान खतरे में डालकर तुम दोनों को वहां से निकलने में मदद भी दी। इसका मतलब है कि उससे काम लिया जा सकता है? बिल्कुल बॉस। मैंने तो सोचा था किसी दिन तुमसे उसका जिक्र करूं, लेकिन बीच में मामला गड़बड़ हो गया। मुझे ठीक हो लेने दो, मैं उसे तुम्हारे पास लेकर आऊंगा। भाई, तुम्हारे ठीक होने में तो अभी कई रोज लगेंगे और मैं इतना तवील इंतजार नहीं कर सकता। तुम अभी इससे बात करो। अभी? ये कैसे हो सकता है बॉस? मेरे पास उसका फोन नंबर है। मैंने उसे पाथम का कार्ड दिखाया। ये कार्ड उसने मुझे कल रात दिया था। मैं अभी फोन नंबर मिलाता हूँ। मैंने नोबिता को इशारा किया। वो हॉल से टेलीफोन सेट उठाकर लाई। उसने प्लग दीवार में लगे हुए सॉकेट में लगाकर फोन मेरे सामने बेड पर रख दिया। मैंने रिसीवर उठाया और कार्ड की तरफ देखते हुए नंबर मिलाने लगा। उस वक्त शाम के 7 बजे थे और मेरे ख्याल में पाथम को मौजूद होना चाहिए था। जैसे ही रिसीवर पर घंटी बजने की आवाज सुनाई दी, मैंने रिसीवर प्रसाद की तरफ बढ़ा दिया। दूसरी तरफ से कॉल रिसीव होने पर उसने 1 मिनट किसी से बात की और फिर खामोश हो गया। यह खामोशी भी 1 मिनट से ज्यादा तवील साबित नहीं हुई। पहले कॉल शायद किसी और ने रिसीव की थी और अब पाथम लाइन पर आ गया था। तुम्हारा शुक्रिया अदा करने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं है, वो कह रहा था। गुज़िश्ता रात तुमने बॉस और उसकी दोस्त की मदद करके उन पर नहीं बल्कि मुझ पर एहसान किया है। मैं जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पर तुम्हारे इस एहसान का बदला चुकाने की जरूर कोशिश करूंगा। हाँ, नहीं, गुज़िश्ता रात ही बॉस मुझे उनकी कैद से छुड़ा कर लाया था। हाँ, बॉस भी तुमसे मिलना चाहता है। 1 मिनट होल्ड रखो। मुलाकात कहाँ होगी बॉस? उसने माउथपीस पर हाथ रखते हुए पूछा। उसे यहीं बुला लो, समझा दो पता यहाँ का। उससे ये भी पूछ लो कि वो किस वक्त यहाँ पहुंचेगा। प्रसाद ने माउथपीस पर से हाथ उठाया और पाथम की से बात करने लगा। फिर उसने रिसीवर रखा और मेरी तरफ देखते हुए बताने लगा, वो 9:30 बजे तक यहाँ पहुंच जाएगा। ठीक है।
میں یہ کہتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس وقت شام کے 7 بجے تھے۔ میں اپنے کمرے میں آ گیا اور بیڈ کی پشت سے ٹیک لگا کر نیند دراز ہو گیا۔ میری وجہ سے کتنے لوگ اس خونی کھیل میں انوالو ہو چکے تھے۔ بنیادی طور پر ان میں سے کسی کا بھی اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ مجھے پناہ تو مہاراج نے دی تھی۔ اس نے مجھے اس قابل بنایا تھا کہ دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر میں دیکھ سکوں۔ یہ لوگ تو محض ہمدردی اور سچائی کی خاطر میرا ساتھ دے رہے تھے اور انہوں نے اپنا سب کچھ برباد کر لیا تھا۔ نوبیتا اور جانکی بھی دشمنوں کی نظروں میں آ چکی تھی۔ جانکی کو انہوں نے ابھی صرف چہرے سے ہی پہچانا تھا کہ وہ میرا ساتھ دے رہی ہے، لیکن جب انہیں یہ پتا چلے گا کہ وہ کون ہے تو وہ اسے بھی ہر ممکن طریقے سے نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے، جیسے انہوں نے تھائی کا بنگلہ جلا کر راکھ کر دیا تھا۔ اور اب پاتھم، پرساد کا دوست، جو ایک میکینک تھا اور شاید ایک ورک شاپ کا مالک بھی۔ میں نے وہ ورک شاپ نہیں دیکھا تھا، لیکن گزشتہ رات پاتھم کو پیراڈائز میں دیکھ کر اندازہ لگا لیا تھا کہ اسے کسی ورک شاپ سے نہایت معقول آمدنی ہوتی ہوگی۔ پیراڈائز جیسی جگہوں پر صرف وہی لوگ جا سکتے ہیں جن کی آمدنی معقول بلکہ نہایت معقول ہو۔ پاتھم میرا ساتھ دینے پر آمادہ تھا۔ پیڈرو یا دارا کو اس کے بارے میں پتہ چل گیا تو اس سے آگے میں سوچنا نہیں چاہتا تھا۔ ٹھیک 9:30 بجے پہلے گلی میں کسی گاڑی کے رکنے کی آواز آئی، پھر کال بیل کی آواز سنائی دی۔ میں برآمدے میں آ گیا۔ سکھدر نے جا کر گیٹ کھولا۔ ہم اسے پاتھم کے بارے میں بتانا بھول گئے تھے۔ پاتھم شاید اس سے پرساد کے بارے میں پوچھ رہا تھا اور سکھدر بڑے کرخت لہجے میں اسے بتا رہا تھا کہ یہاں کوئی پرساد نہیں رہتا۔ پاتھم نے گیٹ کے اوپر سے مجھے برآمدے میں دیکھ لیا تھا۔ میں نے بھی اس کی جھلک دیکھ لی اور سکھدر کو آواز دے کر کہا کہ وہ اسے لے کر اندر آ جائے۔ 3 منٹ بعد پاتھم ہمارے ساتھ پرساد والے کمرے میں موجود تھا۔ پرساد کی حالت دیکھ کر وہ اس قدر جذباتی ہو گیا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور پھر اسی وقت یہ انکشاف ہو کہ وہ دونوں آپس میں دور کے رشتہ دار بھی تھے۔ تم نے پرساد کو ان درندوں سے بچا کر مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے باس۔ تم نے مجھے بے مول خرید لیا ہے۔ پرساد نے مجھے تمہارے بارے میں بہت کچھ بتایا تھا۔ میرا خیال تھا کہ اب شاید میں پرساد کو کبھی نہیں دیکھ سکوں گا، لیکن میں نے تم پر کوئی احسان نہیں کیا پاتھم۔ پرساد میرا دوست ہے، میں نے تو صرف دوستی کا رشتہ نبھایا ہے۔ پرساد نے کئی مرتبہ اپنی جان کی بازی لگا کر میری جان بچائی تھی۔ اس مرتبہ میں اور میرے دوست اس کے کام آ گئے۔ پاتھم دیر تک کچھ نہ بول سکا۔ وہ باری باری سب کی طرف دیکھتا رہا۔ نوبیتا کو دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر بہت خفیف سے مسکراہٹ آ گئی۔ وہ نوبیتا کو کئی مرتبہ پرساد کے ساتھ دیکھ چکا تھا۔ پاتھم کی باتوں سے میں نے اندازہ لگایا تھا کہ وہ بھی پرساد کی طرح وفادار اور جان کی بازی لگا دینے والا شخص ہے۔ اس کی ایک مثال میں گزشتہ رات دیکھ بھی چکا تھا۔ اس نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر مجھے اور تھائی کو وہاں سے بھاگ نکلنے میں مدد دی تھی۔ اگر وہ پکڑا جاتا یا گزشتہ رات دشمن کی نظروں میں آ چکا ہوتا تو اب تک شاید وہ زندہ نہ ہوتا۔ مجھے بتاؤ باس، مجھے کیا کرنا ہے؟ تم مجھے حکم دو تو میں پیڈرو کے تمام اڈوں کو آگ لگا کر راکھ کر ڈالوں۔ وہ میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، ابھی نہیں، ابھی تمہیں پیڈرو کے بارے میں معلومات حاصل کرنی ہے۔ یہ سوچنا ہے کہ اسے کس طرح گھیرا جا سکتا ہے۔ میں چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، دارا تو حسب معمول 3-4 روز غائب رہے گا، لیکن ہمیں یہ معلوم کرنا ہے کہ دارا اور شانگ کے درمیان کس قسم کی ڈیل ہوئی ہے یا ہونے والی ہے۔ میں تمہیں یہ بتا دوں کہ دارا چیف فانگ اور کم کے ساتھ مل کر منشیات کی اسمگلنگ کا سنڈیکیٹ قائم کرنا چاہتا تھا، اور اسے یہ اندیشہ تھا کہ میرا باپ اس کے راستے کی رکاوٹ بنے گا۔ اس نے میرے باپ اور ماں کو قتل کر دیا، اور اب میں نے یہ عہد کر رکھا ہے کہ دارا کو اس کے اس گھناؤنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ کچھ عرصہ پہلے میں نے سنگاپور میں اس کے سنڈیکیٹ کو ابتدائی مرحلے میں ہی جڑ سے اکھاڑ پھینکا تھا۔ یہ درست ہے کہ ہم 2-4 آدمی پوری دنیا سے اس برائی کو ختم نہیں کر سکتے، لیکن اسے ختم کرنے میں اپنا کردار تو ادا کر سکتے ہیں۔ یہ تھائی وانگ میرا ساتھ دینے کے چکر میں اپنا سب کچھ برباد کر چکی ہے۔ اس کے بنگلے کو جلا کر راکھ کر دیا گیا۔ یہ جان کی دیوی ہے، ایک معزز پیشے سے وابستہ ہے۔ اس نے اپنے آپ کو داؤ پر لگا رکھا ہے، اور یہ نوبیتا، اسے مجھ سے کیا لالچ ہو سکتا ہے؟ یہ اگر چاہتی تو پہلے ہی روز چیانگ رائے واپس چلی جاتی اور اطمینان و سکون کی زندگی گزارتی، لیکن اب یہ بھی چاروں طرف سے خطرات میں گھر چکی ہے۔ ان سب کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی ہیں، لیکن یہ لوگ خوفزدہ نہیں ہیں۔ پرساد کی حالت تم دیکھ رہے ہو۔ یہ سب کچھ کس لیے ہوا؟ ٹائیگر، دارا یا پیڈرو سے اس کی تو کوئی دشمنی نہیں تھی۔ یہ میری وجہ سے اس معاملے میں کود اور اپنی زندگی داؤ پر لگا دی۔ اپنا یہ اشر ہونے کے بعد اسے تو چاہیے تھا کہ میری طرف سے منہ پھیر لیتا اور کہیں اور جا کر محفوظ زندگی گزارتا، لیکن اس کے ارادے اب بھی وہی ہیں جو پہلے روز تھے۔ میں یہ سب کچھ تمہیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ میرا ساتھ دو گے تو تمہارے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ میں تمہیں سوچنے کا موقع دینا چاہتا ہوں۔ میں نے خاموش ہو کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، سوچنے کا موقع تو نکل چکا۔ پاتھم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اگر کوئی سوچنے والی بات ہوتی
تو کل رات تمہیں چیفانگ کے خطرے سے آگاہ نہیں کرتا اور تم دونوں کو وہاں سے نکلنے میں مدد نہ دیتا۔ ٹھیک ہے پھر اب تم بتاؤ، تمہارے خیال میں پیڈرو کو کیسے گھیرا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلے میں پیڈرو سے اس لیے بھی نمٹنا چاہتا ہوں کہ اس طرح دارا کا زور ٹوٹ جائے گا۔ پیڈرو کو گھیرنے کا ایک بہت آسان طریقہ ہے باس۔ اس کی ایک محبوبہ ہے لی وان، بہت حسین، بڑے غضب کی چیز ہے۔ اگر اسے اپنے قابو میں کر لیا جائے نا تو پیڈرو بلا چوں چرا ہتھیار ڈال دے گا۔ نہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ لوگ ایسی حرکتیں کر چکے ہیں، لیکن میں ان تک پہنچنے کے لیے کسی عورت پر ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتا۔ تمہیں صرف اتنا کرنا ہے کہ پیڈرو کی سرگرمیوں پر نگاہ رکھو، اس کے معمولات کو چیک کرو اور یہ پتہ چلا کہ وہ اپنا زیادہ وقت کہاں گزارتا ہے۔ اس کے بعد ہم کوئی کارروائی کریں گے۔ ٹھیک ہے، میں یہ کام آج سے شروع کر دیتا ہوں۔ پیراڈائز ریسٹورنٹ یہاں سے بہت قریب ہے، میں سیدھا وہیں چلا جاؤں گا، اور اگر پیڈرو وہاں نہ ہوا تو یہ پتہ چل جائے گا کہ وہ کہاں مل سکتا ہے۔ یہاں کا فون نمبر یاد کر لو، کوئی غیر معمولی بات ہو تو فوراً اطلاع دینا۔ ایک بات اور، مجھے گاڑی بھی چاہیے۔ میں نے کہا، گاڑی مل جائے گی، باہر کھڑی ہے۔ پاتھم نے جواب دیا، یہ گاڑی دراصل ایک کمپنی کی تھی جو ایک حادثے کے بعد میرے ورک شاپ میں پہنچ گئی۔ لمبا خرچہ تھا، گاڑی کئی مہینوں میرے ورک شاپ میں کھڑی رہی، اس دوران میں وہ کمپنی بھی ختم ہو گئی۔ کچھ عرصہ پہلے میں نے اسی گاڑی کو ٹھیک کر لیا، اس کا رجسٹریشن اب بھی اسی کمپنی کے نام پر ہے۔ تم لوگ اسے آزادی سے استعمال کر سکتے ہو۔ یہ لو چابی سنبھالو، میں یہ گاڑی یہیں چھوڑے جاؤں گا۔ اس نے جیب سے ایک کی رنگ نکال کر میز پر رکھ دیا۔ اس میں 3 چابیاں تھیں، ایک اگنیشن کی، ایک دروازے کی اور ایک ڈکی کی۔ 10:30 بجے کے قریب پاتھم چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ پرساد پر غنودگی طاری ہونے لگی تھی۔ جانکی نے اسے پینے کی جو دوا دی تھی اس میں نیند کا اثر بھی تھا، اور وہ دوا پینے کے بعد سو جایا کرتا تھا۔ ہم اس کے کمرے سے اٹھ کر ہال میں آ گئے۔ ابھی وہاں بیٹھے ہوئے 2-3 منٹ ہی گزرے تھے کہ ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ تھائی نے ریسیور اٹھایا۔ کچھ دیر وہ یس یس کرتی رہی، پھر ایک دم اچھل پڑی۔ کیا؟ اس کا انداز ایسا تھا جیسے اسے مخاطب کی بات کا یقین نہ آیا ہو۔ کب کی بات ہے یہ؟ تمہیں کیسے پتا چلا؟ وہ کچھ دیر ریسیور کان سے لگائے رہی، پھر اس نے ریسیور میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا، کانگ کے پاس ایک دلچسپ اطلاع ہے۔ یس کانگ، میں نے ریسیور کان سے لگاتے ہوئے کہا، ایک اہم اطلاع ہے باس۔ آج شام 6 بجے کے قریب شورانی نے دارا پر قاتلانہ حملہ کر کے اسے شدید زخمی کر دیا ہے۔ دارا روپوش ہو گیا ہے اور شورانی کو پولیس نے حراست میں لے لیا ہے۔ کیا تم اس واقعے کی تفصیل بتانا پسند کرو گے کانگ؟ دارا کل رات تمہارے ساتھ ہونے والی جھڑپ میں فرار ہونے کے بعد علی بابا پہنچ گیا تھا۔ یہ بہت بڑا انڈین ریسٹورنٹ ہے اور یہاں خاص لوگوں کے لیے رہائش کا بندوبست ہے۔ اس ریسٹورنٹ کی مالک سیتا نام کی ایک ہندو عورت ہے۔ اس نے بینکاک، پتایا اور چیانگ رائے میں بھی اس نام سے ریسٹورنٹ کھول رکھے ہیں۔ ان ریسٹورنٹس میں غیر ملکی مہمانوں کو ہندوستانی عورتیں بھی سپلائی کی جاتی ہیں۔ دارا نے کسی طرح سیتا کو اپنے قبضے میں کر لیا تھا۔ وہ وقتاً فوقتاً یہاں آتا رہتا تھا۔ یہ ایک طرح سے اس کا خفیہ ٹھکانہ تھا جس کا اس کے ساتھیوں کو علم نہیں تھا۔ کل رات بھی وہ بھاگ کر یہیں آیا تھا۔ آج شام اس نے فون کر کے شورانی کو یہاں بلا لیا۔ شورانی کے آنے کے تھوڑی دیر بعد اس کمرے سے شور کی آوازیں سنائی دینے لگی، جیسے وہ لڑ رہے ہوں۔ پھر فائر کی آواز آئی، 2 گولیاں چلی تھیں۔ اس کے تھوڑی دیر بعد دارا کمرے سے نکل کر دوڑتا ہوا نظر آیا۔ وہ ریسٹورنٹ کی عمارت کی عقبی سمت گیا تھا۔ اس کے بائیں بازو اور ایک ٹانگ سے خون بہ رہا تھا۔ شورانی بھی کمرے سے نکل کر اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ اس کے ہاتھ میں پستول تھا۔ ریسٹورنٹ کی عمارت کی عقبی سمت سے بھی فائر کی آواز سنائی دی۔ کچھ ہی دیر بعد شورانی دوڑتی ہوئی واپس آئی۔ شاید وہ سامنے والے گیٹ سے باہر جانا چاہتی تھی جہاں سڑک پر اس کی کار کھڑی تھی، لیکن ٹھیک اسی لمحے 2 پولیس والے گیٹ سے اندر داخل ہوئے۔ انہوں نے شورانی پر ریوالور تان لیے۔ شورانی نے مزاحمت کیے بغیر اپنے آپ کو ان کے حوالے کر دیا، لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ آج رات ہی کسی وقت پولیس کے شکنجے سے چھوٹ جائے گی۔ اس کے چاہنے والے بہت ہیں اور اس کی پہنچ بھی بہت اوپر تک ہے۔ تمہیں سب کچھ کیسے معلوم ہوا؟ ایک ویٹرس سے جو مہاراج کے جمنیزیم سے بلیک بیلٹ حاصل کر چکی ہے۔ تم نے یہ معلوم کر لیا ہوگا کہ شورانی نے دارا پر گولی کیوں چلائی تھی؟ یس باس، شورانی کو اس بات کا غصہ تھا کہ دارا کل رات اسے زخمی حالت میں دشمنوں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر بھاگ کیوں گیا تھا۔ پولیس والوں کے سامنے بھی وہ چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی کہ وہ دارا کو زندہ نہیں چھوڑے گی۔ وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ دارا اس کے 40 لاکھ بھات کھا گیا ہے، وہ اس سے ایک بھات وصول کرے گی۔ وہ بڑی خطرناک عورت ہے باس، اس نے بینکاک کے بڑے بڑے سرمایہ داروں کو اپنی انگلیوں پر نچا رکھا ہے۔ بہت حسین ہے اور وہ اپنے حسن و شباب سے پورا فائدہ اٹھا رہی ہے۔ تم اس وقت کہاں سے بول رہے ہو؟ پولیس اسٹیشن کے سامنے ایک ریسٹورنٹ ہے، وہیں پر پبلک ٹیلی فون بوتھ سے بول رہا ہوں۔ پولیس اسٹیشن میں اس وقت بڑی رونق ہو رہی ہے۔ بڑے بڑے معزز اور باعزت لوگ شورانی کی مدد کے لیے آنا شروع ہو گئے ہیں۔
ابھی 2 آدمی آئے ہیں، ان میں سے ایک کو تو میں جانتا ہوں، وہ شہر کا بہت بڑا جوہری ہے، ابھی اور لوگ بھی آئیں گے۔ میں نے کہا تھا نا، شورانی بہت اونچی چیز ہے، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ قریہ فال کس کے نام نکلتا ہے اور کون خوش نصیب اسے اپنے ساتھ لے جانے میں کامیاب ہوتا ہے۔ یہاں پر پارٹ 1 کا اختتام ہوتا ہے۔ آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 2 سماعت فرمائیں۔